السلام عليكم ورحمة الله. وعليكم السلام ورحمة الله. ظلم ڈھانے سے مسلمان نہیں بدلے گا, ظلم ڈھانے سے مسلمان نہیں بدلے گا, ظلم ڈھانے سے دفن ہو جائیں گے آیات بدلنے والے, دفن ہو جائیں گے آیات بدلنے والے, دفن ہو جائیں گے دفن ہو کچھ بھی کر لیجیے قرآن نہیں بدلے گا, ظلم ڈھانے سے مسلمان نہیں بدلے گا, ظلم ڈھانے سے ظلم جان بھی جائے تو ایمان نہیں بدلے گا. آجی حضرات دو مصرے اور آپ کی سماعت کے حوالے بہت خاص ملاحظہ فرمائے. اس کی قسمت دیکھیے کتنی قسمت دیکھیے کتنی عظیم و شان ہے, کہ جن کا بیٹا فضل رب سے حافظ قرآن ہے. اس کی قسمت دیکھیے کتنی عظیم و شان ہے. اور یہ بشر بطور خاص ملاحظہ فرمائے کہ ایک بھی قرآن کی آیت جس کے سینے میں نہ ہو, اس کا دل ویران
दुश्मन इस्लाम।